جی السلام علیکم ویورز، طفیل شریف صاحب ہیں ہمارے ساتھ جن کا ہم نے فارچونر ابھی سیرامک کیا ہے، تو سر کیا ریویوز ہیں آپ کے؟ ایکسیلنٹ، جیسا کہ کچھ لوگ جو آپ کے ویورز ہیں مجھے بھی جانتے ہوں گے، ہم میڈیا پرسن ہوتے ہیں تو ہمارا تھوڑا مشکل ہوتا ہے سیٹسفائیڈ کرنا لوگوں کو، تو بہرحال بڑا زبردست کام ہوا ہے اور جتنے بھی دیکھنے والے لوگ ہیں جہاں جہاں بھی دیکھ رہے ہیں، میری یہ ان کو ایڈوائس ہے کہ اگر آپ نے گاڑی کا کام کروانا ہے تو یہیں سے کروائیں۔ سو تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔